بابر کی سطح ریلی سطح پروٹیس سطح تمام مقدم تمام موچیز کے شما باور کن کہ اونہ دفعہ ایرم خیال نہ کن کہ مو جام رہنا کہ دوستوں میں سب تبال مو چیز لگتے ہیں اونہ دفعہ منسٹر خود چی تمام شی دبلی ہسپیٹلز مورا اونہ دفعہ کہ مو فیصلہ مو نیم کہ برادر مو موریم امو برارائی مو کسی شتا کم از کم موریم امیر کم اگو کس گفتا نہ تنہ گرنٹی بھی دی نینا لی ختم در نینا لی ختم گرنٹی بھی دی گرنٹی بھی دی انال ما چھو گب خلاص افغانستان افغانستان صورتی حال چھو تو کو ایران صورتی حال تو کو قدیم دیا صورتی حال چھو تو کن دیشت گردی است خدا کنا بن چھنا مو کوشش دریم مگر شمو کی وقت آدم انتر میشیا سیاست دما بن چھ آدم مطالبہ منہ دہشت گردوں کو کیفر کردار تک پہنچا جائے ان کے خلاف مؤثر کاروائی عمل میں لائی جائے مو یقین چھ مونیر میں کہ مو نمیر منی علی مو کہ ہم دے مخ کم اس کا منہ میں خائم خدا نہ خاصتا ان جی علی کٹ ترین تجارت مشا سینٹرل ایشین کنٹریز آسیائی میں انا تمام شی ان زین چھ مورا علی خدا نہ خاصتا گو دیگه واقعیا شنی دیگه شنی حکومت نہ دفعہ خود واقعیا شدا رہی خدا کنے شمو کل ہونا ہے ابھی ہو جائے مومنین نہ مومنین ما کم کر دو آپ دے گارنٹی ہم اپنی طرف سے فل ایمانداری کا فل ایمانداری کا آپ گارنٹی دیں کہ بھائی اس کے پاس نہیں ہوگا یہ ہم کوئی کسر نہیں چھوڑیں ہم کوئی کسر نہیں چھوڑیں گے ہم آپ کے ساتھ ہیں آپ کے بھائی تھے ہم آپ کے ساتھ اس کے بعد کوئی آدمی مارا نہیں جائے گا آپ یہ کہہ دیں ہم ہم آپ کی زبان پر یقین کرتے ہیں آپ ہمارے زبان پہ یہ گارنٹی دیتے ہیں کہ ہم ایمانداری سے ایمانداری سے آپ کو ہمارے ساتھ محبت ہے لیکن ہمیں آپ کی بے بسی کا علم ہے ہم ایمانداری سے ہم بے بس نہیں ہیں آپ ابھی نماز جنازہ میں ہوں طریقہ ہمیشہ نہیں ترہا احتجاج کو ریکارڈ کر دیں ٹیلیویژن چلی جا تمام ہمیں ایمانداری سے ہم قصر نہیں چھوڑیں ہم کوئی صوبہ حکومت ظلم کے خلاف آپ لوگوں نے آواز بلند کیا ہے ہم آپ نے آواز بلند کیا ہے کہ ہم آئے یہ نہ ہوگا